बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज भी हम सेल प्रमोशन के एक अहम मौजू एक अच्छे सेल्समैन की खुसूसियात के हवाले से आपको बताएंगे कि एक अच्छे सेल्समैन की क्या खुसूसियात होनी चाहिए, उनमें कौन सी क्वालिटीज़ होती है, जबकि सेल्समैनशिप और अशिया की दर्जाबंदी व मयारबंदी के हवाले से भी आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों और अजीज़ तलबा, सेल्समैन और गाहक की अक़साम क्या होती है, इस हवाले से भी हम आपको चीदा पॉइंट्स बताएंगे। दोस्तों और अजीज़ तलबा, एक मिसाली सेल्समैन की तारीफ पेश करना यकीनन एक मुश्किल काम है, क्योंकि इस बात का इन्हिसार बड़ी हद तक इस पर है कि वो किस शोबे की फ़रोख्त से वाबस्ता है। मुख्तलिफ अशिया की फ़रोख्त के लिए मुख्तलिफ सेल्समैन होते हैं, उनकी जिम्मेदारियाँ भी कदरे जुदा जुदा होती है, लिहाजा हर एक को मुख्तलिफ खूबियों का मालिक होना चाहिए। हम कह सकते हैं कि सेल्समैनशिप के ख्वाहिशमंद उम्मीदवार को इस पेशे की बुनियादी मालूमात ज़रूर होनी चाहिए। मसलन उसे अपनी जिम्मेदारियों से फ़रोख्त की जाने वाली शे और ग्राहकों के रुझानात के मुतालिक इल्म होना चाहिए। एक सेल्समैन की शख्सियत जहाँ दूसरे पहलुओं की अक्कासी करती है, वहाँ उसके काम की भी आयनदार होती है। जब सेल्समैन फ़रोख्त की किस्म का आगाज करता है तो वो दूसरे लोगों से मिलता है और उनके रवैयों और रुझानात का मुतालिया करता है। इसलिए सेल्समैन की अपनी शख्सियत बड़ी जाज़िब होनी चाहिए। इसके लिए पुरसुकून, खुश अखलाकी और ईमानदार होना भी ज़रूरी है। मजमूई तौर पर एक अच्छे सेल्समैन में इन खूबियों का होना ज़रूरी है, यानी नंबर 1, एक अच्छे सेल्समैन को पुरकशिश और पुरएतमाद शख्सियत का हामिल होना चाहिए, ताकि वो जिन ग्राहकों से मिले उन पर अच्छा तासुर कायम हो। नंबर 2, चेहरे की ताजगी का ताल्लुक अच्छी सेहत से होता है और अच्छी सेहत अच्छी कारकर्दगी की जामिन होती है। सेल्समैन के लिए ज़रूरी है कि वो तंदुरुस्त व सेहतमंद हो। अच्छी खुराक और जिस्मानी वर्जिश से वो अपनी सेहत बरकरार रख सकता है। नंबर 3, एक अच्छा सेल्समैन खुश लिबास होता है। अच्छे लिबास से सेल्समैन की शख्सियत में इजाफा होता है। एक अच्छे सेल्समैन को बुलंद आवाज़, खुश गुफ्तार होना चाहिए। लहजे की तलखी, गैर मयारी तलफ़्फ़ुज़, पुरशोर और तंज़िया गुफ्तगू से सेल्समैन गाहक को बेजार कर देता है, जिससे फ़रोख्त पर मनफी असरात मुरतब होते हैं। नंबर 5, दरअसल खुश अखलाकी ही एक सेल्समैन के लिए रहनुमा उसूल होती है। अच्छी आदत से सेल्समैन गाहक के दिल जीत लेता है। बद अखलाक सेल्समैन फर्म के मुफादात को नुकसान पहुंचाता है और फ़रोख्त की हौसला शिकनी का बास बनता है। नंबर 6, एक मिसाली सेल्समैन को ज़हीन दूरस्त होना चाहिए। इन खूबियों की बदौलत वो फ़रोख्त में हायल दुश्वारियों को न सिर्फ समझ लेता है बल्कि उन पर काबू भी पा लेता है। नंबर 7, एक अच्छे सेल्समैन में उनके पेशे के लिए तभी रुझान मौजूद होनी ज़रूरी है। इससे उनमें खुद एतमादी परवान चढ़ती है। इस खुद एतमादी में तजुर्बे के साथ साथ इजाफा होता रहता है। नंबर 8, एक अच्छा सेल्समैन गाहक को खुशामदीद कहता है, उसकी खैरियत दरियाफ़त करता है, उसे इत्मीनान से बैठने के लिए कुर्सी वगैरह पेश करता है। इसके बाद उसकी मतलूबा शे उसकी खिदमत में पेश करता है। नंबर 9, एक अच्छे सेल्समैन को शे के बारे में वसी मालूमात रखनी चाहिए, ताकि वो गाहक के ख़रीदारी के मुहर्रिक को सामने रख कर बात करे और अपनी राय को ठोस दलीलों के साथ पेश करे। नंबर 9, एक अच्छे सेल्समैन के लिए अच्छे हाफिज़े का होना ज़रूरी है। उसे याद रखना चाहिए कि उसे किस गाहक से किस वक़्त और क्या बात कहनी चाहिए। इस खूबी की बदौलत वो कारोबार के लेन देन को सहल बना सकता है। नंबर 10, एक अच्छे सेल्समैन को शे फ़रोख्त करने का हुनर आता है। वो बरमहल और बामौका बात करता है और गाहक को जल्द मुतासिर कर लेता है। वो गाहक के नुक्ते नज़र को सुनता और दूसरे के जज्बात मजरूह किए बगैर अपना मुतबा नज़र बेतकल्लुफ़ी से बयान कर देता है। नंबर 11, एक सेल्समैन के लिए ये भी ज़रूरी है कि वो मालूमाती आमा का ज़ख़ीरा रखता हो। नीज़ जो शे वो फ़रोख्त कर रहा है, अगर उस नोयत टेक्निकी हो तो उसका फ़र्ज़ है कि वो शे के टेक्निकल पहलू को भी बड़ी सराहत के साथ बयान करे। नंबर 12, एक अच्छे सेल्समैन को फर्म का यानी इदारे का वफादार होना चाहिए। उसे चाहिए कि कोई ऐसा कदम ना उठाए जिससे फर्म यानी इदारे के मुफाद को नुकसान पहुँचने का अंदेशा हो। सेल्समैन में काम करने की लगन मौजूद होनी चाहिए। सुस्त, गमगीन, परेशान हाल अफराद सेल्समैन के पेशे के लिए मौजू साबित नहीं होते। एक अच्छा सेल्समैन ईमानदार, पुरखुलूस, काबिल इत्मीनान होता है। वो गाहक को गलत बयानी करके या धोखा देकर नाकिस शे फ़रोख्त नहीं करता। वो गाहकों के साथ हर मुमकिन ताउन करता है। एक अच्छा सेल्समैन मुतहम्मिल मिजाज होता है। वो
انواع اقسام کی اشیاء اور گاہکوں کے لین دین کرتا ہے اس میں گاہک کی سخت الفاظ سن لینے کی قوت برداشت موجود ہوتی ہے۔ ایک اچھا سیلز مین ملنسار طبیعت کا مالک ہوتا ہے، وہ لوگوں میں گل مل جاتا ہے۔ اس کے برعکس خود فراموش تنہائی پسند افراد اچھے سیلز مین ثابت نہیں ہوتے۔ دوستو اور عزیز طلباء، سیلز مین شپ اور اشیاء کی درجہ بندی و معیار بندی کی اگر بات کی جائے تو اشیاء کی درجہ بندی دو ایسی سرگرمیاں ہیں جو دور حاضر میں سیلز مین شپ کے لیے ضروری ہے۔ یہ سرگرمیاں سیلز مین کے کام کو حد درجے آسان بنا دیتی ہے۔ یہ گاہک اور سیلز مین کے درمیان باہمی افہام و تفہیم کو بڑھانے اور غیر ضروری بحث کو ختم کر دیتی ہے۔ اشیاء کی درجہ بندی سے مراد ان کی علیحدہ علیحدہ نشاندہی کرنا مقصود ہوتا ہے۔ مثلا سیبوں کی دکان پر سیلز مین سیبوں کے مختلف ڈیر لگاتا ہے۔ ہر ڈیر کے سیبوں کا تعلق ایک مختلف علاقے سے ہوتا ہے۔ یہ سیبوں کی درجہ بندی کہلائے گی۔ معیار بندی سے مراد مختلف قسم کی اشیاء کے معیار قائم کرنا ہے۔ مثلا گندم کی بیچوں کی یوں تو بے شمار اقسام ہے، لیکن انہی بیچوں میں ایک قسم جسے میکسی پاک کہا جاتا ہے اس کی فی ایکڑ پیداوار دوسرے اقسام کے مقابلے میں کہیں زیادہ تھی، لہٰذا میکسی پاک کو ہمارے کسان بھائیوں میں جو شہرت و مقبولیت حاصل ہوئی ہے وہ گندم کی دوسری قسم کی حاصل نہیں ہو سکی، لہٰذا میکسی پاک کے حوالے سے گندم کی بیچوں کے اقسام کی معیار بندی کر دی گئی ہے۔ اگر سیلز مین اشیاء کی درجہ بندی و معیار بندی کر دے گا تو گاہک انہیں بآسانی شناخت کر لیتا ہے اور بغیر شک و دو کے شے خرید لیتا ہے۔ ایک سیلز مین کے لیے یہ سرگرمیاں اہم ستون کی حیثیت رکھتی ہے اور ان پر فروغ کی کمی پیشی کا انحصار ہوتا ہے۔ اسی غرض کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر اچھا سیلز مین اپنی اشیاء کی منڈی سے جلد اٹھائے جانے کے لیے درجہ بندی اور معیار بندی میں مہارت حاصل کر لیتا ہے اور فروغ کے لیے ان پر انحصار کرتا ہے۔ سیلز مین اور گاہک کی اقسام۔ فروغ کی کاوشوں اس بات کی متقاضی ہوتی ہے کہ سیلز مین انسانی فطرت کا مطالعہ کرے، اسے بیک وقت مختلف لوگوں سے نمٹنا پڑتا ہے، لہٰذا ضروری ہے کہ وہ گاہکوں کی پسند و ناپسند، رجحانات اور شکوک و شبہات کا تجزیہ کرے۔ پھر سیلز مین مختلف محرک کے مختلف تعلیمی قابلیت رکھنے والے اور مختلف پیشوں سے تعلق رکھنے والے افراد کا سامنا کرتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کے رجحانات کو پرکھ کے نیز گفتگو کرتے وقت وہ گاہک کی خریداری کے محرکات کو اچھی طرح سمجھ لے۔ سیلز مین کے لیے لازمی ہے کہ وہ مختلف قسم کے گاہکوں کو پہچان سکے اور ہر ایک کی شخصیت، لباس، چال ڈال اور عادات کی روشنی میں فروغ کی موزوں ترین حکمت عملی اپنائے۔ گاہکوں کی چند اقسام کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں۔ کم گو گاہک، شرمیلے گاہک، بے صبر گاہک، گستاخ اور بد اخلاق گاہک، خود فریبی غلط فہمی کا شکار گاہک، تضییع اوقات کا باعث گاہک۔ یہ وہ گاہک ہے جو محض وقت گزارنے کے ارادے سے دکان میں گھستا ہے۔ ایسا شخص بیکاری، تفکر یا فرض سے فرار کی تلاش میں ہوتا ہے، گویا اس کی خریداری کا کوئی محرک نہیں ہوتا۔ سیلز مین کو چاہیے کہ ایسے شخص کو اس کے حال پر چھوڑ دے اور جب تک وہ کوئی سوال نہ کرے اس سے کچھ دریافت نہ کیا جائے۔ وہ کوئی بات پوچھے تو احترام کے ساتھ اسے مطمئن کیا جائے، کیونکہ ممکن ہے کہ وہ اپنی نارمل کیفیت میں وہ کچھ خریداری کرنے پر آمادہ ہو جائے۔ شکی گاہک۔ شکی گاہک یہ سوچتا ہے کہ شاید سیلز مین اس سے غلط بیانی سے کام لے رہا ہے، اس لیے وہ سیلز مینوں کی باتوں کا اعتبار کرتا ہے اور نہ شے کی پائیداری کا بلکہ اکثر سیلز مینوں کا مذاق اڑاتا ہے اور اس پر طنزیہ جملے کرتا ہے۔ شے کی خریداری کے سلسلے میں فیصلے کرنے سے ہچکچاتا ہے۔ سیلز مین کو چاہیے کہ اس سے بحث میں نہ الجھے بلکہ اسے فرم کی وفاداریوں، اس کی شہرت اور ہر قسم کی خدمات کے بارے میں بتائے۔ صرف اس سے گاہک کے شکوک دور کیے جا سکتے ہیں اور اسے شے فروخت کی جا سکتی ہے۔ سیلز مین اور خریداری کے محرکات۔ جب کوئی شخص کسی شے کو خریدنا چاہتا ہے اس کے پس پردہ کوئی نہ کوئی محرک کار فرما ہوتا ہے، مصارف کوئی نہ کوئی جذبہ دل میں سموئی خریداری کے لیے نکلتا ہے۔ سیلز مین کا کام ان جذبوں، رویوں اور رجحانات کو سمجھنا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ سیلز مین انسانی نفسیات پر گہری نظر رکھتا ہو تاکہ وہ صارف کو بہتر انداز سے شے کی خریداری پر آمادہ کر سکے۔ سیلز مین کا یہی کام ہے کہ وہ شے کو پرکشش انداز سے پیش کرے اور خریدار کے دل میں اس کے لیے شدید لگن پیدا کر دے۔ فطرت انسانی کا مطالعہ اسے اس قابل کر دیتا ہے کہ وہ خریداری کے محرکات کو سمجھے، صارف کی ضروریات کو ٹٹولے اور ضرورات کی تکمیل کا شدید احساس دلائے۔ اشیاء کی خریداری کے عام طور پر کچھ محرکات ہوتے ہیں جن میں نمبر 1 بنیادی محرکات جو آتے ہیں ان کا تعلق خوراک،
پوشک کپڑے رہائش سے ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پر منتخب محرکات آتے ہیں، ان کا تعلق انسانی آرام و آرائش سے ہوتا ہے۔ ان محرکات کو صارف کا ماحول ان کی مالی اور سماجی حیثیت جنم دیتے ہیں۔ تیسرے نمبر پر سرپرستی کے محرکات آتے ہیں، ان کا مقصد کسی خاص فرم کا سرپرستی قبول کرنا ہے۔ بعض افراد محسوس فرموں یا دکانوں سے ہی خریداری کرتے ہیں، بعض اوقات شے نادر نوعیت کی ہوتی ہے اور ایک ہی دکان سے دستیاب ہوتی ہے۔ اس محرک کو جنم دینے میں دکان کو واقعہ دکاندار کی شہرت اور اشیاء کی نمود و نمائش کو بھی بہت دخل ہوتا ہے۔ ایک مثالی سیلز مین کو چاہیے کہ وہ ہر خریدار کے بنیادی محرکات کو سمجھے اور اس محرک کی روشنی میں ہی اپنی گفتگو کا آغاز کرے۔ اسے چاہیے کہ وہ لوگوں کے محرکات اور شے کے خواص کے بارے میں اپنی وسیع معلومات کا اظہار کرے، اس طرح خریدار کو مجبور کر دے کہ وہ شے کو خرید کر ہی دم لے۔